السلام علیکم، میرا نام محمد حارث عبداللہ بزنس والا ہے۔ آج ہم انٹرویو کریں گے عمر ایئرپلین والے کے ساتھ۔ سب سے پہلے اپنا شارٹ سا انٹروڈکشن دیں۔ جی تو السلام علیکم، میرا نام عمر ایئرپلین والا ہے اور میں ریحان اسکول آن لائن اکیڈمی لیول 1 بیچ 3 کا اسٹوڈنٹ ہوں اینڈ میں ابھی 12 سال کا ہوں اوکے، اور آپ میں کہاں ابھی سے بلانگ پاکستان کرتے میں ہیں؟ میں ابھی پاکستان میں رہتا ہوں اور پاکستان کے اندر میں خانوال میں رہتا ہوں۔ اوکے، اس وقت آپ کس فیلڈ یا کلاس میں اسٹڈی کر رہے ہیں؟ اس وقت میں ریحان اسکول میں یا فزیکل اسکول میں؟ دونوں میں۔ فزیکل اسکول میں تو میں نے ابھی چھوڑا ہوا ہے، لیکن لاسٹ ٹائم میں جب تھا میں 7th کلاس میں تھا جب میں نے چھوڑ دیا تھا فزیکل، تو اس کے بعد میں ریحان اسکول میں آ گیا۔ جیسے کہ میں نے پہلے بھی بتایا کہ ریحان اسکول میں لیول 1 بیچ 3 میں ہوں۔ اوکے، آپ کا فیوریٹ سبجیکٹ کون سا ہے اور کیوں؟ میرا فیوریٹ سبجیکٹ ویسے تو پہلے اردو ہوتا تھا، اردو اور انگلش اور میتھ تھا، لیکن پھر جیسے جیسے میں کلاس 7 تک پہنچ گیا تو مجھے صرف میرا فیوریٹ سبجیکٹ انگلش رہ گیا۔ اور انگلش مجھے اس لیے اچھا لگتا ہے کیونکہ بہت زیادہ کنٹریز میں مطلب اگر ہم فورن کنٹریز میں جائیں تو وہاں پہ ہمارے پاس ان کی تو ہمیں لینگویج موسٹ آف ٹائم نہیں آتی ہیں، تو انگلش ہی اچھا طریقہ ہے کمیونیکیٹ کرنے کا لوگوں سے، تو اس لیے بھی مجھے اچھی لگتی ہے انگلش۔ اوکے، آپ کی ایجوکیشنل جرنی کیسی جا رہی ہے؟ ریحان اسکول میں جی۔ ریحان اسکول میں تو اچھی جا رہی ہے، ابھی تک تو اچھی جا رہی ہے۔ اوکے، اسٹڈی کے دوران آپ کو سب سے بڑا چیلنج کیا فیس کرنا پڑا ہے؟ اسٹڈی کے دوران کی بات کریں تو سب سے اس میں چیلنج تو ریحان اسکول میں چیلنج یہی ہے سب سے بڑا، کہ مطلب سب سے بڑا تو نہیں لیکن موسٹ آف دا ٹائم چیلنج یہ آتا ہے کہ وہ نیٹ ورک چلا جاتا ہے، بجلی چلی جاتی ہے۔ بجلی کا تو خیر کوئی زیادہ مسئلہ نہیں ہے، لیکن جب وائی فائی چلا جاتا ہے اس میں مسئلہ آ جاتا ہے، تو یہ چیلنج ہے۔ تو باقی کبھی کبھی جاتا ہے، ہر وقت نہیں جاتا، مطلب مشکل سے جاتا ہے لیکن جاتا ہے، تو یہی ایک اوکے، چیلنج ہے یہاں پہ تو ریحان اسکول میں، تو باقی کوئی نہیں۔ آپ کو اسٹڈی کے دوران سب سے زیادہ موٹیویشن کس چیز سے ملتی ہے؟ سب سے زیادہ موٹیویشن مطلب کہ یہی اسی کام سے ملتی ہے کہ جیسے کہ ہمیں گیو اپ نہیں کرنا چاہیے کبھی، اور دوسرا کہ اگر تو میں یہ کام کر لوں، میں کیا کرتا ہوں کہ میں کچھ ایسا رہتا ہوں کہ اگر میں کام کر لوں تو مجھے ریوارڈ کیا ملے گا، مجھے کیا فائدہ ہوگا، تو یہ بھی چیز سوچ کے میں کام کرتا ہوں، موٹیویٹ ہوتا ہوں اس چیز سے۔ دوسرا کہ مجھے یہ ہے کہ کبھی ہمیں گیو اپ نہیں کرنا ہوتا، ہار نہیں ماننی چاہیے، یہ بھی ہے۔ آپ گروپ اسٹڈی پسند کرتے ہیں یا سیلف اسٹڈی؟ گروپ اسٹڈی یا سیلف اسٹڈی آپ نے یہ بولا ہے نا؟ جی۔ گروپ۔ اوکے، آپ کا فیوریٹ ٹاسک کون سا ہے؟ ریحان اسکول میں میرا فیوریٹ ٹاسک ہے انٹرویو کرنا، اور اس کے علاوہ میرا ہے وہ
اس کو کیا کہتے ہیں اسٹوری پوسٹ بنانا اور کینوا پوسٹ بنانا. آپ اپنی اسکول لائف اور پرسنل لائف کو کیسے بیلنس کرتے ہیں؟ دونوں بیلنس ہو ہی جاتی ہیں, مطلب کہ جیسے کہ صبح اٹھنا, پھر وہاں پہ میں صبح خود بریک فاسٹ بنانا ہوتا ہے, اور یہ ایک ہو گیا. اس کے بعد بریک فاسٹ کے بعد میری لیول 1 بیچ 3 کی کلاس ہوتی ہے. اس کے بعد ارننگ کلاس ہوتی ہے, پھر مجھے ریسٹ ملتا ہے کچھ گھنٹے کا, پھر میری کلاس ہوتی ہے ایک الگ سے, اور قرآن کلاس ہوتی ہے. اس کے بعد پھر تھوڑا سا ریسٹ ملتا ہے اور میری انٹرنشپ کی کلاس شروع ہو جاتی ہے. تو ایسے مطلب کلاس اور ریسٹ ایسے ہی بیلنس ہو جاتا ہے کسی طرح. اوکے. آپ آن لائن لرننگ کے بارے میں کیا سوچتے ہیں؟ اس کے بارے میں آن لائن لرننگ کے بارے میں کیا سوچتا ہوں, تو یہ سوچتا ہوں کہ اس میں اچھی ہے آن لائن لرننگ. مطلب ہم کہیں پہ بھی بیٹھ کے کر سکتے ہیں, تقریباً آلموسٹ کہیں پہ بھی بیٹھ کے کر سکتے ہیں. یا تو ہمیں جیسے ریحان اسکول میں تو ہمیں لیپ ٹاپ چاہیے ہوتا ہے, تو ہمارے پاس لیپ ٹاپ ہونا چاہیے, ہمارے پاس انٹرنیٹ ہونا چاہیے, اور جو کچھ چیزیں موبائل وغیرہ ہو گیا, ایسی چیزیں ہونی چاہیے امپورٹنٹ. اور آن لائن ایجوکیشن کا فائدہ یہ ہے کہ ہم لوگ یہ تقریباً مطلب آلموسٹ ہر جگہ پہ ہم کر سکتے ہیں, یہ لے سکتے ہیں اپنی کلاس. اوکے. آپ کا فیوریٹ ایجوکیشنل ٹول یا ایپ کون سا ہے؟ اب وہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ میں کیا کام کر رہا ہوں. جیسے ایڈیٹنگ میں مجھے کینوا اچھا لگتا ہے, لیپ ٹاپ پی سی وغیرہ کے لیے کینوا, موبائل کے لیے مجھے ان شاٹ اچھا لگتا ہے, اور جیسے کہ یہ اے آئی سیشن وغیرہ کر لینا, اس میں مجھے یہ سیسمی اچھا لگتا ہے. انٹرویوز کے لیے مجھے زوم اچھا لگتا ہے. ایسا اوکے. آپ نے ریحان اسکول جوائن کرنے کا ڈیسیجن کیوں لیا؟ کیونکہ مجھے اے آئی سیکھنی تھی. اوکے. آپ نے ریحان اسکول کے بارے میں پہلی بار کہاں سے سنا؟ میرے بابا نے مجھے بتایا تھا ریحان اسکول کے بارے میں. اوکے. آپ کا ریحان اسکول میں فرسٹ ایکسپیرینس کیسا تھا؟ میرا ریحان اسکول میں فرسٹ ایکسپیرینس کیسا تھا, میرا پہلا دن تو میرا بہت اچھا ہی گزرا تھا. اوکے. ریحان اسکول کی کون سی چیز آپ کو سب سے زیادہ پسند ہے؟ ریحان اسکول کی مجھے سب سے اچھی یہ چیز پسند ہے کہ ایک تو اس میں ہم لوگوں کو کلاس, جیسے کہ اس میں ایک تو یہ ہے کہ ہمیں ارننگ سکھائی جاتی ہے. جیسے اگر آپ لیول 1 کے اسٹوڈنٹ ہیں تو آپ کو پتہ ہی ہوگا ارننگ کلاس کا, تو اس میں ارننگ وغیرہ کا بتایا جاتا ہے. آپ لیول 1 کے اسٹوڈنٹ ہیں نا؟ فاؤنڈیشن لیول. اچھا, تو آپ فاؤنڈیشن لیول میں ایکسٹرا کلاس جس کا نام ہے ارننگ کلاس, اس میں جاتے ہیں؟ جی آپ کی آواز کٹ رہی ہے. یہ جو ارننگ کلاس ہوتی ہے وہ آپ فاؤنڈیشن لیول کے بچے بھی جاتے ہیں, ادھر نہیں جاتے نا؟ نہیں. تو اصل میں نا, جو میں آپ کو اپنا بتا دیتا ہوں کہ جب آپ لیول 1 میں جائیں گے نا, تو آپ کی نا ایک ایکسٹرا کلاس ہوگی. وہ نا ہوتی ہے کلاس جس کا نام ہے ارننگ کی کلاس. اب اس کلاس کا کام یہ ہوتا ہے کہ آپ نے نا ارننگ کرنی ہوتی ہے. اس میں اب الگ الگ طریقے ہوتے ہیں, جیسے اپنے کلاسز دینا بچوں کو, اور جو سب سے پہلا اسٹیپ ہوتا ہے نا وہ یہ ہوتا ہے ارننگ وغیرہ کرنے کا, جو ہم نے اپنے پیرنٹس کو ٹاسک کروانے ہوتے ہیں. پیرنٹس اویلیبل نہ ہو تو ہم نے اپنے سبلنگس کو یا پھر انکل آنٹی وغیرہ کو کروانے ہوتے ہیں, اور ہم نے مہینے کی منیمم 5000 روپیز کمانے ہوتے ہیں. تو اس طرح سے نا ارننگ کے ٹاسک میں کرنے ہوتے ہیں. ہر دن نا ہم نے اپنے پیرنٹس کو کچھ نہ کچھ سکھانا ہوتا ہے جو انہوں نے ہمیں ٹاسک دیے ہوتے ہیں. اصل میں ہم نے اپنے پیرنٹس کو پوری اے سی سی ایل جو ہے نا فاؤنڈیشن لیول وہ کروانی ہے, لیکن ہم نے اپنے میں کرانی ہے کہ میں ان کو سکھاؤں گا, اور ہر مہینے منیمم 5000 کمانا ہے. اور وہ پھر بے شک ہم لوگ 2 لوگوں کو بھی کرائیں ٹاسک, پھر
جیسا بھی ہو کسی طرح کر کے ہمیں ہر مہینے منیمم 5000 کروانا ہے. تو یہ اس میں نا مجھے ارننگ کے ٹاسک کرنا اچھا لگتا ہے کیونکہ اس میں ہر مہینے 5000 ہم کما لیتے ہیں. اوکے. ریحان اسکول نے آپ کی لرننگ اور کانفیڈینس میں کیا چینج لایا؟ جی اچھا، میں آپ کو یہ بھی بتانا ہے کہ آپ جب لیول 1 میں جائیں گے نا تو آپ کو اس کے بارے میں اور پتہ چل جائے گا. اور آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ آپ کا نیکسٹ کوشچن کیا ہے؟ میں نے کہا ریحان اسکول نے آپ کی لرننگ اور کانفیڈینس میں کیا چینج لایا؟ پہلے میں بہت شائع تھا، انٹروورٹ سا تھا. تو ریحان کیمرے کے سامنے بیٹھنے سے ڈر لگتا تھا. تو ریحان اسکول میں آنے میں یہ سب میرا ختم ہو گیا. اب ڈر نہیں لگتا کیمرے کے سامنے. اب شائع بھی نہیں ہوں کہ مطلب کہ بہت زیادہ پہلے انٹروورٹ تھا، اب بہت زیادہ بھی انٹروورٹ نہیں ہوں. اوکے. ریحان اسکول میں آپ کا فیوریٹ ایکٹیویٹی ایکسپیرینس کون سا تھا؟ یہ تو میرا فاؤنڈیشن لیول ہی تھا کہ اس میں ہم نے بہت مزے کیے تھے. اس میں ٹاسک بھی زیادہ کوئی مشکل نہیں تھے، تو اس میں ریکوائرمنٹ بھی زیادہ کوئی مشکل نہیں تھی. کوڈنگ کے ٹاسک بھی ادھر آسان ہوتے تھے. اور انٹرویو اے آئی سیشن پہلے وہاں پہ پہلے کم ٹائم کے کرنے ہوتے تھے، پھر آہستہ آہستہ وہ بڑھتا تھا. حالانکہ اس لیے وہ فاؤنڈیشن لیول میں ہر سیٹرڈے کو ہم گیمز کھیلتے تھے. شاید آپ ہمارے فاؤنڈیشن لیول میں تو کھلاتے تھے جب میں تھا، لیکن لیول 1 وہ بہت اچھا ایکسپیرینس میرا گزرا تھا. لیکن پھر لیول 1 میں آ کے کوڈنگ ہارڈ ہو گئی ہے. اور اس کے بعد ہم نے انٹرویو اور اے آئی سیشن 25 منٹ سے کم کر ہی نہیں سکتے، لیول 1 کی ریکوائرمنٹ ہے. تو ایسے اب لیول 1 فاؤنڈیشن لیول زیادہ مشکل نہیں تھا، وہ اس میں میرا بہت اچھا گزرا تھا. اور دوسرا کہ فاؤنڈیشن لیول کے نا میں بہت سے کلاس میٹس نا چھوڑ کے چلے گئے تھے ریحان اسکول، کیونکہ ان کو اچھا نہیں لگا تھا اور بہت کم ہی میرے ساتھ آئے تھے لیول 1 میں. اوکے. ریحان اسکول میں سیکھی ہوئی کون سی اسکل آپ کو فیوچر میں سب سے زیادہ ہیلپ کرے گی؟ کینوا کسے ایڈیٹنگ کرنا، گرافک ڈیزائننگ کرنا، دوسرا اے آئی چلانا. اوکے. اگر آپ کسی اسٹوڈنٹ کو ریحان اسکول ریکمینڈ کرنا چاہیں تو اس کی وجہ کیا ہوگی؟ اس کی وجہ یہ ہوگی کہ ریحان اسکول جو ہے وہ ہمیں اے آئی وغیرہ سکھاتا ہے، تو اسی لیے میں ریکمینڈ کروں گا. اوکے. ریحان اسکول میں آپ نے سب سے ویلیویبل چیز کیا سیکھی؟ ریحان اسکول میں نے سب سے زیادہ ویلیوبل چیز کیا سیکھی، یہی میں نے اے آئی چلانا سیکھا، یہ اے آئی کا استعمال وغیرہ. اوکے. ریحان اسکول اور کے اس کے انوائرمنٹ علاوہ کو میں آپ نے کیسے ڈسکرائب ایڈیٹنگ کریں گے؟ جی اینڈ اس کے علاوہ یہ ایڈیٹنگ ہو گئی ہے. ریحان اسکول کے انوائرمنٹ کو آپ کیسے ڈسکرائب کرنا چاہیں گے؟ ریحان اسکول کے انوائرمنٹ کو ویسے تو ریحان اسکول مطلب بہت اچھا اسکول ہے، لیکن اس میں کبھی کبھی ہوتا ہے کہ کچھ لوگ آتے ہیں، کچھ جن کو مطلب جن کا کام ہوتا ہے کہ ریحان اسکول بدنام کرنا. وہ کیا کرتے ہیں کہ چیٹ میں نا بری چیزیں بھیج دیتے ہیں، تو ایسا ہمارے ساتھ ایکسپیرینس ہوا ہے. باقی اوور آل تو ریحان اسکول بہت اچھا ہے، میں ریکمینڈ کروں گا. اوکے. ریحان اسکول نے آپ کی کمیونیکیشن اسکل اور پر کیا اثر ڈالا؟ میں پہلے بہت شائع تھا اور انٹروورٹ تھا، تو ریحان اسکول میں میں ختم کیا. اور بولنے سے میں ڈرتا تھا، تو یہ ریحان اسکول میں میرا ختم کیا ڈر. اوکے. آپ کو ریحان اسکول کے ایونٹ کیسے لگتے ہیں؟ کیا کہہ رہے ہیں آپ کا سمجھ نہیں آئی سوال. آپ کو ریحان اسکول کے ایونٹ کیسے لگتے ہیں؟
میں نے ویسے کبھی اٹینڈ نہیں کیا ہم اسکول کا کوئی ایونٹ، مطلب ایک تو ہوتا ہے نا کہ ہم سیٹرڈے کو کرتے ہیں سیشن، وہ گپ سپ سیشن، وہ تو ہو گیا نا، وہ تو اچھا ہوتا ہے، لیکن جو ہم لوگوں کے فزیکل ایونٹس ہوتے ہیں یہاں اسکول کے، وہ میں نے کبھی ایکسپیرینس نہیں کیے. تو اوکے. آپ نے ریحان اسکول میں کوئی لیڈرشپ رول نبھایا ہے؟ ہاں جی، میں آپ کو بتاتا ہوں. تو اب جب آپ لیول 1 میں جائیں گے نا، تو آپ کو نا ایک ایکسٹرا کلاس لینی ہوتی ہے. تو وہ ایکسٹرا کلاس کو کہتے ہیں انٹرنشپ. تو اس ایکسٹرا کلاس میں ارننگ کی کلاس انٹرنشپ نہیں ہوتی. آپ کو جب آپ لیول 1 میں جائیں گے نا، تو آپ کو اچھے سے پتا چلے گا. آپ کو نا 3 کلاسیں لینی ہوں گی، ایک آپ کی اپنی مین، ایک یہ ارننگ کی کلاس، اور ایک آپ کو انٹرنشپ کی لینی ہوگی. تو اب میں بھی انٹرنشپ کی لیتا ہوں نا. تو میں ابھی فاؤنڈیشن لیول کے بچے جو ہے نا، ان کے ساتھ انٹرنشپ کر رہا ہوں. تو میں نا ان کے ٹاسک چیک کرتا ہوں. فاؤنڈیشن لیول کے ہیں ایک بیچ 11 کے بچے، ان کے میں ٹاسک چیک کرتا ہوں. تو ایسے میں انٹرنشپ کرتا ہوں. تو یہ ایک طرح سے لیڈرشپ ہم کہہ سکتے ہیں اس کو، کہ میں ان کے ٹاسک چیک کر رہا ہوں، ریویو کر رہا ہوں، ان کو سجیشن دے رہا ہوں کہ آپ ایسے بنائے ٹاسک. میں ایسے وہاں پہ ایک انٹرنشپ کر رہا ہوں. اوکے. ریحان اسکول کی وجہ سے آپ کی تھنکنگ میں کیا چینج آیا؟ آپ کی آواز کٹ گئی تھی، آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ ریحان اسکول کی وجہ سے آپ کی تھنکنگ میں کیا چینج آیا؟ میری زندگی میں تھنکنگ. آپ کی سمجھ نہیں آ رہی. آپ یہاں چیٹ میں لکھ کے بتا دیں کہ آپ کیا کہنا چاہ رہے ہیں، آپ لفظ کیا کہہ رہے ہیں. ریحان اسکول کی وجہ سے آپ کی تھنکنگ، سوچ میں. اچھا، تھنکنگ، جی، اچھا. کیا تو پہلے تو مجھے اے آئی چلانا نہیں آتا تھا. میں ایسے مطلب مجھے لوگوں سے بات کرنے سے بھی ڈر لگتا تھا. میں سوچتا تھا کہ لوگ کیا سوچیں گے، کیا ہو جائے گا، وہ ہو جائے گا اگر میں یہ کروں گا. تو ریحان اسکول نے میری یہ تھنکنگ چینج کی، مجھے انٹرویو کروائے، اے آئی سیشن کروائے. تو اور جیسے کہ ویڈیوز اپلوڈ کرنی ہے، تو اس طرح سے میرا ڈر لوگ کیا سوچیں گے والا ختم ہو گیا. اوکے. ریحان اسکول کی کون سی ایکٹیویٹی نے آپ کو سب سے زیادہ چیلنج کیا؟ جی، ریحان اسکول میں میری کون سی ایکٹیویٹی نے آپ کو سب سے زیادہ چیلنج کیا؟ ایکٹیویٹی جو سب سے مجھے مشکل لگتی تھی نا، جو چیلنج ہوتا، تو اس میں مجھے یہ اے آئی سیشن کرنا اور یہ انٹرویو کرنا نا بہت مشکل لگتا تھا. کیونکہ اب میں اس وقت نیا آیا تھا. تو وہ تب میں یہی کیمرے کے سامنے بیٹھا ہوں، اور میں 25 منٹ تک ایسے ہی کرسی پہ بیٹھا ہوا ہوں اور اے آئی سے باتیں کر رہا ہوں، یا پھر کسی انسان کا انٹرویو لے رہا ہوں. تو یہ چیزوں میں نا مجھے بہت چیلنج فیس آیا تھا، مجھ سے ہوتا نہیں تھا. اوکے. لیکن آہستہ آہستہ ہونا ہو گیا. اب عادت بن گئی ہے. اوکے. آپ فیوچر اسٹوڈنٹ کو ریحان اسکول کے بارے میں کیا بتانا چاہیں گے؟ آپ مجھے کائنڈلی 2 منٹ دے دیں، میں اپنے بیک گراؤنڈ سے نوائز کم کر لوں. یہ شور آ رہا ہے نا، تو اس کی اوکے. وجہ سے میرا دھیان ادھر جا رہا ہے. آپ بس مجھے 2 منٹ دیں. اوکے.
جی ہم لوگ اسٹارٹ کرتے ہیں. اگر آپ ریحان اسکول میں کوئی چیز ایڈ کر سکتے تو وہ کیا ہوتی ہے؟ اگر میں کوئی چیز ایڈ کر سکتا تو وہ یہ ہوتی کہ جب بھی کسی نے ہماری کلاس جوائن کرنی ہے پہلے تو اس کا والا والی لگا ہونا چاہیے, اس کا رول نمبر اور نام صحیح طرح سے لکھا ہونا چاہیے, اس کا کیمرہ آن ہونا چاہیے, اور اگر اس کا ایشو ہے تو اس نے فیسیلیٹیٹرز کو بتانا ہے, کیونکہ ایسا ہوتا ہے کہ لوگ ایسے رینڈم نیم سے جوائن ہو جاتے ہیں, کیمرہ ان کا آف ہوتا ہے تاکہ ان کا فیس ایکسپوز نہ ہو, اور وہ پھر چیٹ میں گندی گندی چیزیں لکھ کے چلے جاتے ہیں. تو یہ ہوگا کہ سب کا کیمرہ آن ہونا چاہیے, اگر ایشو ہے تو فیسیلیٹیٹر سے پرسنلی بتانا ہے. اور دوسرا میں یہ کرنا چاہوں گا کہ بس یہی کرنا چاہوں گا فی الحال تو. اوکے, اب ہم کھیلیں گے ریپڈ فائر راؤنڈ. جی ٹھیک ہے. ٹی اور جوس, جوس. چاکلیٹ اور آئس کریم, آئس کریم. سمر اور ونٹر, ونٹر. کرکٹ اور فٹ بال, فٹ بال. بکس اور گیمز, گیمز. مارننگ اور نائٹ, مجھے تو دونوں ہی اچھی لگتی ہیں. پیزا اور برگر, پیزا. اسکول اور ہالیڈے, ہالیڈیز. آن لائن کلاسز اور فزیکل کلاسز, آن لائن کلاسز. میتھ اور انگلش, انگلش. موبائل گیم اور آؤٹ ڈور گیم, جی موبائل گیم اور آؤٹ ڈور گیم, آؤٹ ڈور گیم. فیوریٹ کارٹون, کارٹون. فیوریٹ کارٹون میرا ویسے میں کارٹون اب دیکھتا تو نہیں ہوں, بچپن میں دیکھتا تھا تو اس وقت مجھے ڈوریمون ہی اچھا لگتا تھا, اور ڈوریمون کے علاوہ مجھے یہ کارٹون آتے تھے جس میں نا ایک چھوٹا سا کریکٹر ہوتا تھا, وہ آئی تھنک 5 سال کا ہوتا تھا, اس کا نام ہوتا تھا جان. آپ نے بھی سنا ہوگا, اس کا گانا ہوتا تھا میں جان اور میری پیاری مما, وہ والے کارٹون ہوتے تھے نا وہ ہم دیکھتے تھے, لیکن پھر نا وہ نا پتہ نہیں ان کی نیو ایپیسوڈ آنا ہی بند ہو گئی, تو پھر وہ ہم نے چھوڑ دیا. ابھی بھی کبھی کبھار دیکھ لیتے ہیں. پھر اس کے بعد یہ غلام رسول والے کارٹون دیکھنے شروع کیے, اور اس کے بعد پھر اس کے ساتھ ساتھ ڈوریمون بھی دیکھنا شروع کر دیا, تو یہی 3 تھے فیوریٹ. اب تو فی الحال بہت کم ہی دیکھتا ہوں. فیوریٹ فوڈ, اگر جنک فوڈ کی بات کریں تو پیزا. فیوریٹ کلر, بلو. فیوریٹ کار, فیوریٹ کار لیمبورگینی. کیٹ اور ڈاگ, کیٹ. ماؤنٹین اور بیچ, ماؤنٹین. اسٹڈی فرسٹ اور پلے فرسٹ, جب ہم لوگ ویسے میں اسٹڈی فرسٹ کروں گا, کیونکہ جب ہم لوگ کھیلتے ہیں نا تو پھر کھیلنے پر ہی من کرتا رہتا ہے, پھر اسٹڈی کا من ہی نہیں کرتا, اور پھر اگر کر بھی لینا تو کھیلنے پہ دھیان جا رہا ہوتا ہے, تو اسٹڈی فرسٹ. اوکے. ڈریم جاب, ڈریم جاب بینگ پیسنجر پائلٹ. فیوریٹ گیم, ڈیپینڈ کرتا ہے کہ جیسے
اگر آپ آؤٹ ڈور گیم کی بات کر رہے ہیں تو مجھے فٹ بال اچھی لگتی ہے. انڈور گیم کی بات کر رہے ہیں تو مجھے لوڈو اچھی لگتی ہے اور کیرم. آپ کے سارے انٹرویو کر کے بہت اچھا لگا. جی مجھے بھی بہت اچھا لگا. تو اللہ حافظ. جی ٹھیک ہے, اللہ حافظ.